اپنی ملت کو کی آس اقوام مغرب سے نکل اپنی ملت کو کی آس اقوام مغرب سے نکل خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی اقبال کہندا ہے او نبی دے شریعت دے کاشانے نو دی بلڈنگ نو اودے محل نو گران دی سازش کر رہا ہے او کوئی حضور دی غلامی نہیں کر رہا میری زبان تانوں کوڑی لگی اقبال دی زبانی عرض کر دے اوچی بولو اقبال کہندا ہے پہلے دور پتھراں دے بت ہوندے سن اج دے دور برادری دے بت یہ بت کے تراشیدہ ہے یہ بت کے تراشیدہ ہے تہذیب نبی ہے غارت گر کاشانہ دین نبوی ہے اور بازو